अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, क्या हाल है? खैरियत है? ठीक है। ऑफिस जाने के लिए तैयार खड़ा हूँ। आज जनाब हाई कोर्ट में केसेस हैं, वो करने हैं और इंशाल्लाह आपके साथ गपशप भी लगेगी। कई दफ़ा केस वगैरह ज़्यादा होते हैं तो फिर बीच में लंबी ब्रेक आ जाती है, तो आपके मैसेज आना शुरू हो जाते हैं कि वकील साहब ताड़ी वीडियो नहीं आई। ठीक है। अच्छा जी, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। आज जो है ना 22 दिसंबर है। ठीक है। और 22 दिसंबर है और माशाल्लाह बुध का दिन है और सारे हालात ठीक ठाक हैं। बिल्कुल हालात ठीक जा रहे हैं। इमरान खान की छतरौल हो रही है चारों तरफ से। OIC में एक और नया बयान दे दिया, उसके ऊपर पूरी दुनिया से जनाब इसके इमरान खान के ऊपर ट्वीट आ रहे हैं। वो बहुत ज़्यादा आ रहे हैं कि जनाब इसने पता क्या कहा है। इसने कहा है कि जी जो अफ़गानिस्तान है या हमारे जो सरहद के बॉर्डर के एरिए हैं, वहाँ पे अगर औरतों को, लड़कियों को तालीम नहीं दी जाती तो ये उनके कल्चर का हिस्सा है। तो इसके ऊपर बड़े लोग कह रहे हैं कि भाई बेवकूफ़ आदमी, तालीम जो है ना, दीन और दुनिया की तालीम इस्लाम में भी फ़र्ज़ है, दुनिया में भी आप इसको लाजिम है। और इसमें तालिबुल इल्म अला फ़र्ज़ुन अला कुल्ले मुस्लिमिन और मुस्लिमात, मुसलमानों मर्दों और औरतों पर दोनों पे फ़र्ज़ है। और उतलबुल इल्म वलाउ काना बिस्सीन, तुम चीन भी जाना पड़े तो तुम इल्म हासिल करो। तो उसके खिलाफ इसने बयान दिए। इसलिए इसको कहते हैं कि भाई तू लिखी हुई तकरीर नहीं पढ़ सकता है, लिखी हुई तकरीर नहीं। ऐसे ये मदहोश हुए हैं ना, यकीन करो हार बंदा है इनका। वो परवेज खटक गया है, वो 2 जगह पे मोहरे लगा के आ गया। बताएं, वो उधर जो उसकी जिसको टिकट दिया था खानेवाल की हारी है, वो टिकट दे के कहती है ये देखो जी मैंने अपने अपने आप को वोट दे दिया। क्या तुक बनता है भाई तुम्हारा। इधर जो जमशेद चीमा था, इसका बीवी के भी कागजात मुस्तरद और बंदे दे भी मुस्तरद। यार ये इस तरह पाकिस्तान चला रहे हैं। और ये पाकिस्तान भी ऐसे ही चला रहे हैं, वैसे ऐसे ही चला रहे हैं जैसे कागजात मियाँ बीवी के मुस्तरद हुए ना। ये कहीं भी आप नहीं सुनेंगे कि कवरिंग के भी मुस्तरद और उसके भी, ये कहीं भी नहीं सुनेंगे यार। ये सब ड्रामे हैं, ये होश में नहीं है सारे। ये सारे मैं आपको एक लफ्ज में आपको बोल दूं, ये नशइयों का टोला इकट्ठा हो गया। ठीक है। जो भंग का बीना के अंदर भंग की मंजूरी दे रहे हैं, आप इससे अंदाजा नहीं लगा सकते। जिसने खुद कहा है वो अल्लाह नु जान देनी कि मैं चरस की फैक्ट्रियां लगाऊंगा और हम यूरोप में भेजेंगे और इधर उधर भेजेंगे, ये इनका विजन है। और फिर कल इमरान खान कह रहा और यार पिछली हुकूमतों का कसूर है, वो डॉलर के पीछे लगे हुए थे। तूने तो डॉलर को छोड़ दिए, जितना मर्जी ऊपर जाए तुझे तो परवाह ही नहीं है ना, तुझे तो परवाह ही नहीं है। डॉलर जितना मर्जी ऊपर जाए। इतना गंदा बयान दिया है तुमने कि ये कल्चर का हिस्सा है कि वहाँ ख़वातीन को नहीं पढ़ाते, मर्दों को पढ़ाते हैं। वहाँ तो खैर मर्दों को भी नहीं पढ़ाते जिसका ये जिक्र कर रहे थे। तो बजाय ये कि आप कहें नहीं जी नहीं, तालीम होनी चाहिए, उसकी इनकरेजमेंट होनी चाहिए। ऐसे ही मामा चाचा बना हुआ है, तालिबान का बना हुआ है ना, तो यही इसके जो है ना पीछे आएंगे, फिर बाद में कहेंगे कि तूने हमारा चंदा खाया है। 1 अरब रियाल वो दे गया ना सऊदी अरब वाला। अब ये सारे पैसे आएंगे पहले पाकिस्तान में इमरान खान के पास, आगे वो उनको तालिबान को देगा, चाहे वो जितने मर्जी थोड़े दे दे, जितने मर्जी दे दे। चंदा इसको खाने की आदत है। इमरान खान चंदा पैसे कैसे खाता है, क्या तरीका है। आप कहीं लंबे सफ़र पे बात करें ना, लंबे रोड पे सफ़र करें, तो आगे वो ग्रीन संदूकड़ियाँ लेके ना मस्जिद बनाने वाले खड़े होते हैं कि देव भाई देव। तो एक दिन मैंने उसका इंटरव्यू लिया, एक वही जो संदूकड़ी, मैंने कहा यार तुम सारा दिन इधर खड़े रहते हो, तो अपने बच्चों के लिए नहीं पालते, तुम कुछ पाल, अपने बच्चों को क्या खिलाते हो। एक तो सवाब है ना, सवाब है, क्या खिलाते हो। उसने मुझे तफसील बताई है। उसने कहा जी जो सर जी इधर मसलन 100 रुपया इकट्ठा हुआ है ना, तो 100 रुपये में से 60 रुपया मस्जिद का, 40 रुपया मेरा। 60-40 दी इतने चल दिए, 60-40 दी। इस तरह 1000 इकट्ठा होगा, 600 रुपया मस्जिद का, 400 रुपया मेरा। ये तयशुदा है। तो इमरान भी ऐसे ही करते हैं। शौकत खानम के चंदे आते हैं 60-40 उथे चल रहे होंगे। मस्जिद के चंदे आते हैं 60-40, इमरान के नमल यूनिवर्सिटी के 60-40 के चल रहे होते हैं। और ये अभी इधर भी ये ऐसे ही करेगा। ये जो अफगानिस्तान का चंदा आएगा ना 60-40, 60% जाएगा, 40 इमरान के जेब में भी जाना है ना भाई। किधर से इमरान खर्चे पूरे करे।
12 تو کتے رکھے ہوئے ہیں عمران خان نے، ان کا کتنا خرچہ ہے؟ آپ سوچ سکتے ہیں کہ ان کا کتنا خرچہ ہے؟ لاکھوں روپے مہینے کا صرف ان کا خرچہ ہے۔ تو پھر بیچارہ کتوں لوے؟ یہ تو مسکین غریب ہے، تو زکات لگ دی ہے، کھلا ہے کٹھیاں کرتا ہے، زکات ہے لینا ہے، چندے ہے لینا ہے۔ تو انہیں کہا سی کہ میں چندے میں مجھ سے زیادہ کوئی چندہ کٹھا نہیں کر سکتا دنیا میں، وہی چندے کی طرح چل رہے ہیں، چندے والے جیسے چلاتے ہیں، 60-40 تے چل رہے ہیں جی، 60% اگے دینا ہے، 40% اپنے تے لاندا ہے۔ کوئی جلسہ کرنا ہو تو کہتے ہیں جی بھیجو پیسے، تو 60% جلسے پہ لگاتے ہیں، 40% اپنے پاس رکھتا ہے۔ یہ 60-40 دی پالیسی ہے، اس دی 60-40 دی پالیسی سمجھ آ گئی ہے نا تانوں؟ یہ اسی پالیسی پہ عمران خان چل رہا ہے، پوری دنیا سے چندہ دو بھئی چندہ دو۔ اتنی کوشش آپ نے اگر کشمیر کے لیے کی ہوتی نا تو آج ہم بھی خوش ہوتے اور کہہ رہے ہوتے گو عمران گو، یعنی کہ آگے گو۔ اوئے ہوئے ہوئے، بہت ظلم کر رہے ہیں عمران خان، پوری قوم کو اس نے جناب بھکاری بنا دی ہے، یہ ہر وقت چندہ مانگ رہا ہے۔ اس دن ایک اس کی تصویر شائع ہوئی تھی کہ ایک بچے کا ایکس رے کر رہے تھے اسپتال میں، عمران کھڑا تھا اسپتال کے پاس، تو اس کی جیب میں 2-3 روپے تھے، عمران ایکس رے میں وہ نظر آ گیا، ایکس رے میں کہتا ہے کہ جیب میں پیسے ہے تو کل کڈو۔ تو یہ ایسے ہی کر رہے ہیں۔ شوکت خانم اسپتال میں جائیں دیکھیں وہاں آپ کا مفت علاج ہو رہا ہے مفت علاج۔ تو اس نے پھر متنازع بیان دے کے کہ جناب لڑکیوں کی تعلیم لازمی نہیں ہے۔ اب ٹی وی والے وہ چلا رہے ہیں کہ جیسے اس نے پہلے کہا تھا کہ اگر عورتیں مختصر لباس پہنیں گی تو پھر مرد جو ہے ان کو ٹمپٹیشن ہوگی، اور مرد جو ہے نا اس کی طرف لپکیں گے، اور یہ وہ، یعنی کہ اس نے برائی کی طرف توجہ نہیں کی، ان کے ڈریس کی طرف کی ہے، برائی کی طرف توجہ نہیں کی اس نے کہ بھئی بری بات ہے جو وکٹم کی طرف آ رہا ہے، جس کے اوپر نشانہ بنایا گیا ہے۔ اس کا شروع سے یہی ذہن ہے، بالکل اس کا یہی ذہن ہے۔ اچھا، یہ پورے دماغ سے باتیں نہیں کرتا، اوپر سے کر رہا ہوتا ہے۔ اس کو کیا لگے اسلامائزیشن اور مدینہ کی ریاست؟ نہ، اس کو کوئی ایسی چیز نہیں ہے۔ بنی گالا میں شہد کی جو بوتلیں جاتی ہیں نا، وہ اب بھی جاتی ہیں شہد کی بوتلیں۔ آپ سمجھے کہ یہ مدینہ کی ریاست ہے اور وہاں پہ تہجد کی نماز پڑھ رہا ہے؟ نہ، وہ ریحام نے اپنی کتاب میں نہیں لکھا کتوں کے ساتھ سوتا ہے۔ وہ ریحام خان کی جو کتاب پڑھ لو، کسی نے نہیں پڑھی، اس کی بیوی ہے، اس سے زیادہ تو کوئی اچھا نہیں سمجھ سکتا۔ اور ملالہ یوسف کی ساری باتیں آپ کو یاد نہیں ہیں؟ کوئی مدینہ کی ریاست نہیں بن رہی، اس خواب میں نہ رہیں کہ مدینہ کی ریاست بن رہی۔ یہ بنائیں گے فواد چودھری، جو مولانا فضل الرحمان صاحب کو کہہ رہے ہیں کہ بھیڑیے کی حکومت آ گئی ہے اور اسلامی شدت پسند ہے، یہ بنائے گا؟ یا یہ نکے دابا بنائے گا، شبلی فراز، یا جس نے اللہ نو جان دینی ہے وہ بنائے گا مدینہ کی ریاست؟ امین گنڈا پوری مدینہ کی ریاست بنائے گا، مراد سعید مدینہ کی ریاست بنائے گا، یہ شہباز گل مدینہ کی ریاست بنائے گا؟ یہ پکنک منانے والا ٹولہ ہے۔ اور آپ دعا کریں، وہ جیسے نماز کے لیے دعا کی جاتی ہے نا، نماز استسقاء، تو میری ایک تجویز ہے کہ جناب اپنے گھروں میں جگہ جگہ پہ اتنے حالات یقین کرو خراب ہو گئے ہیں پاکستان کی معیشت کے، اتنا زیادہ قرضہ چڑھ گیا ہے، اتنے حالات خراب ہو گئے ہیں، خدا نہ خواستہ کوئی قحط نہ پڑ جائے میرے منہ میں خاک، کوئی ایسی صورتحال ہو جائے گی۔ اس کے چھٹکارے کے لیے گھروں میں اور باہر، جیسے ہم کہتے ہیں نا گو نیازی گو نیازی گو، یہ تو ہے نیازی کے لیے نا، گو نیازی گو، ٹھیک ہے، ایسے کریں۔ اور اس کے بھگانے کے لیے ایک اور یہ جیسے نماز استسقاء ہوتی ہے نا، اس کے بھگانے کے لیے اذانیں دیں، آپ اذانیں دیں، اگر دے سکتے ہیں تو اذان ایک ایسے ہی دے دیں، اذان دے دیں کہ جناب پاکستان سے مصیبت ٹلے، ٹھیک ہے۔ یہ مدینہ کی ریاست والے ہیں سارے، امین گنڈا پوری، اور یہ آپ کو لگ رہے، ہم آپ کو کوئی مبالغہ نہیں کر رہے، آپ کو لگ رہا ہے کہ یہ لوگ مدینہ کی ریاست بنائیں گے؟ یہ جن کے میں نے نام آپ کو لیے ہیں کچھ رہ بھی گئے ہیں۔ کل بھی میں نے ایک ویڈیو بنائی تو بندے کہہ رہے تھے جی آپ نے مراد سعید کا نام نہیں لیا اور آپ نے فلانے کا نام نہیں لیا۔ یہ سارے ایک ہی تھیلی کے چٹے پٹے ہیں، پکنک منانے آئے ہیں۔ جب یہ پکنک منا کے کھا پی کے چلے جائیں گے، جتنی اس وقت کرپشن ہو رہی ہے نا، پاکستان کی تاریخ میں اتنی کرپشن نہیں ہوئی۔ آپ کسی سے پوچھ لیں، ہسپتالوں میں دوائیاں نہیں مل رہی، سکولوں میں تعلیم صحیح نہیں مل رہی،
ہر جگہ برا حال ہے، ہر جگہ برا حال ہے. بس اللہ تعالیٰ سے دعا کریں کہ گو نیازی گو ہو جائے اور گھروں پہ اذانیں دیں. اذانوں کا وقت آ گیا ہے.